अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मैंने अक्सर ये बात कही कि बाय प्रोफेशन आई वाज अ गोल्ड स्मिथ। तो सच्ची बात है कि था तो मैं बाय प्रोफेशन एक गोल्ड स्मिथ ही, लेकिन मुझे नहीं पता था कि मुझे दोबारा इस फील्ड में आना पड़ेगा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफ़ीक से मैं ज्वेलरी का काम कर तो रहा हूँ, लेकिन बनफ़्स नफ़ीस ख़ुद हाथ से नहीं करता, बल्कि कुछ हमारे दोस्त हैं, उनके साथ मेरी इन्वेस्टमेंट है और बस वो काम वही करते हैं। मैं तो कुछ पैसे इन्वेस्ट किए हैं, कभी कभार आ जाता हूँ, कभी वो आ जाते हैं। तो आज इत्तेफाक से जिन दोस्तों के साथ मैंने कुछ इन्वेस्टमेंट की हुई है ज्वेलरी के काम में, तो वो आए हुए थे, काफ़ी सारा सामान भी था उनके पास। तो मुझे ख़्याल हुआ कि क्यों ना मैं यानी अपने अहबाब को भी, ऑडियंस को भी इसका तारुफ़ करवाऊँ कि ये क्या है। असद भाई हमारे साथ मौजूद हैं, माशाल्लाह ये काम वही इस सारे काम को देखते हैं। असद भाई हैं और मुर्तज़ा भाई जोगी हैं, वो इसको देखते हैं। असद भाई अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है अल्लाह का एहसान। असद भाई, आप तो अच्छे भले बाहिर थे, तो फिर पाकिस्तान बस वो भाई ने कहा कि वापस आएँ और इधर इकट्ठे काम स्टार्ट करते हैं, तो फिर इधर आए। क्या फ़र्क है बाहर काम करने में और यहाँ पाकिस्तान में आके आप माशाल्लाह काम कर रहे हैं, तो क्या फ़र्क महसूस किया? फ़र्क ये है कि यहाँ पे कारोबार है अपना, वहाँ पे जॉब है, जॉब करते हैं। यहाँ पे फैमिली है, फैमिली वाले हैं, यानी वो ज़हनी सुकून है, सुकून है यहाँ पे। चाहे कम पैसे हैं लेकिन इत्मीनान है, अल्लाह का शुक्र, अपने वतन में है अल्हम्दुलिल्लाह। इस वक्त आप देखें कि हर बच्चा बाहर जाने के हवाले से पर तोल रहा है। वो समझता है कि ये बेकार कंट्री है, यहाँ कुछ नहीं है, अमन सुकून नहीं है। तो आप माशाल्लाह हमारे लिए एक मिसाल भी हैं कि आप अच्छे भले बाहर अच्छी लाइफ गुजारे थे, लेकिन आपका ख्याल ये है कि पाकिस्तान वो जॉब ही है। आप पाकिस्तान आए और पाकिस्तान में आने के बाद आपने काम किया, ज़ाहिर कुछ परेशानी तो हुई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कोई काम भी है उसमें बहरहाल आपको एक एफर्ट तो करनी पड़ती है, मुश्किलात तो आती हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला की तौफीक से रहती है। अभी माशाल्लाह काम शाम ज़ाहिर हमें पता है कि बिल्कुल ठीक ठाक, आप माशाल्लाह इत्मीनान से चल रहा है सारा मामला। अगर हम अपनी ऑडियंस को बताएं कि हमसे ज्वेलरी परचेज़ करें, तो हमसे ज्वेलरी परचेज़ क्यों करें, और दूसरा ये कि वो दुकान से क्यों ना परचेज़ करें, यानी दुकान में ख़रीदने में या हमसे ख़रीदने में क्या, यानी हमारी ऑडियंस को क्या फ़ायदा है? उनको ये फ़ायदा होगा कि अगर वो दुकान से ख़रीदते हैं, उनको पॉलिश और मजदूरी वगैरह लगती है। मसलन पॉलिश और मजदूरी की आम टर्म तो नहीं है, ये तो ऑडियंस को पता ही नहीं चलेगी कि ये क्या होती है। मतलब कि जैसे कि हम 1 ग्राम की सपोज़ एक अंगूठी लेते हैं, उसके ऊपर 1 ग्राम पॉलिश और मजदूरी की सूरत, एक तोले की अगर अंगूठी लेते हैं, एक अंगूठी लेते हैं, तो उस पर कम से कम 500 मिली 600 मिली उन्होंने पॉलिश और वेस्ट वगैरह। मसलन फ़र्ज़ करें ना कि आपने एक अंगूठी बनाई है, उस अंगूठी को आपने सोने को मेल्ट किया है, उसकी एक रिंग बनी है, उसको पॉलिश किया है, जो भी आपने उसके साथ किया है, उससे अगर कोई सोना वेस्ट हुआ है तो मैं वो सोना क्यों दूँ, जबकि आप मुझसे सोने के पैसे भी ले रहे हैं, उसके ऊपर मजदूरी भी ले रहे हैं, तो पॉलिश का क्या चक्कर है इसके साथ? बेसिकली ये बस मोनोपोली होती है दुकानदारों की जो करते हैं। अदरवाइज हम तो होलसेल का काम कर रहे हैं ना, होलसेल के काम में तो वो हम बड़े छोटे से मार्जिन के ऊपर दुकानदार को दे देते हैं सामान। यानी आप पॉलिश चार्ज नहीं करते? हम पॉलिश चार्ज नहीं करते। ये फिर दुकानदार हैं, वो अपना मतलब कि जो उन्होंने ज़ाहिर है वो लाइटिंग है, उनकी डेकोरेशन है, वो टिप टॉप है, उन्होंने ज़ाहिर है वो सारे अखराजात, लेकिन फिर भी आप नहीं समझते कि ये कस्टमर के साथ ज़्यादती है? क्योंकि फ़र्ज़ करें कि अगर 10 तोले सोना है तो 10 तोले सोने के ऊपर 10 ग्राम तो सीधी पॉलिश है। जी बिल्कुल सीधी पॉलिश है। अब ये 10 ग्राम किसको जाएगा, यानी ना मुझे आ रहा है, तो जब मैं एक तो लेते हुए 10 ग्राम की पेनल्टी है मुझे, उसके बाद दूसरा फिर ये है कि जब मैं आपको देने जाऊंगा तो उसमें तो पॉलिश का कोई तज़किरा भी नहीं होगा। ऐसे ही है ना, मजदूरी का भी उसमें कोई तज़किरा नहीं होगा। तो अगर मैंने 21 कैरेट लिया तो 20 कैरेट में आप मुझसे जो है उसको रिटर्न बेस में लेंगे, एक यानी कैरेट मजीद कम हो जाएगा। बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये बहरहाल ये ऐसा नहीं होना चाहिए, ये ज़्यादती है। फ़र्ज़ करें हम आपसे अगर परचेज़ करते हैं तो आप 1 तोले के ऊपर क्या चार्ज करते हैं?
ہم تو اس کے اوپر کوئی بھی نہیں چارج کرتے, یعنی پالش کوئی نہیں. مزدوری کیا چارج کرتے ہیں؟ مزدوری جو اس پہ لگی ہوئی ہے وہی کرتے ہیں ہم چارج. یعنی 21 کیرٹ کا ہے تو آپ اس کو 23 کیرٹ میں دیتے ہیں؟ جی, جو آپ 23 کیرٹ میں دیتے ہیں, ساتھ میں کیش مزدوری کوئی نہیں. اس پہ کیش مزدوری. اور اگر سٹون ہے, ہیوی سٹون ہے, بعض اوقات سٹون بھی سونے کے وزن کے ساتھ آ جاتے ہیں, مائنس کر دیتے ہیں. جو ہیوی سٹون ہے, سٹون جو ہے وہ اس میں مائنس جو ہیوی والے ہیں. مزید اس کے ساتھ آپ کیا سروس دے سکتے ہیں؟ اس کے ساتھ ہم یہ ہے کہ جیسے آپ ہمارے بھائی ہیں, ہم آپ تک یہ سروس پہنچا سکتے ہیں. ادروائز رنگ آپ مجھے دکھانے کے لیے آئے ہوئے ہیں. اور جی الحمدللہ. تو اس میں ہم آپ کو مطلب کہ یہاں تک جو آپ کے بہت اچھے قریبی کلائنٹ ہوں گے, ہم ان تک بھی یہ بھیج سکتے ہیں یا آپ کے تھرو بھجوا سکتے ہیں. ظاہر ہے کہ یہ اتنا سامان لے کے لانا لے جانا یہ ایک رسکی بھی ہے, لیکن کوئی قریبی جان پہچان والے ہوں تو جو ہے وہ. یہاں دوسرا آپشن کیا ہے رنگ محل میں آپ کا؟ ہمارا رنگ محل میں کارخانہ ہے, وہاں پہ آ جائیں, وہاں پہ پسند کر لیں اور لے سکتے ہیں وہاں پہ بھی. ہاں وہاں ذرا تھوڑا مشکل ہے, یعنی گلیوں میں آنا, لیکن یونیک ہے یہ, ویسے عام نہیں ہے کیونکہ یہ اٹیلین سٹائل ہے. ہاں یہی میں آپ سے پوچھنے لگا, یہ ماشاءاللہ بڑا زبردست ہے اور اتنا سموتھ اور سٹون سیٹنگ ایسی کمال کے. یہ جس مشینری پہ کام ہو رہا ہے یہ بڑی ایکسپینسو مشینری ہے. کیا یعنی اس میں سونا ڈال دیتے ہیں تو باقی سارا کچھ وہ خود ہی بناتی ہیں؟ ہاں جی, پہلے اس میں مشین میں نگینے بھی لگتے ہیں, وہ بھی مشین ہی لگاتی ہے. اچھا, پہلے نگینے لگتے ہیں اس کے بعد کاسٹنگ ہوتی ہے؟ جی, اس کے بعد کاسٹنگ ہوتی ہے. یہ ہاتھ کی جڑائی نہیں ہے, یہ مشین ہے. ٹوٹل اٹیلین اور سنگاپوری سٹائل ہے یہ. اچھا, امپورٹڈ سارا ہے, تقریباً امپورٹڈ ہے یہ والا. اچھا اچھا اچھا. اور یہ پاکستان میں بھی اتنا عام نہیں ہے, بس ایک آدھا ہی. میں وہی دیکھ رہا تھا کہ سنگاپوری سٹائل ہے اور کیا ماشاءاللہ فنشنگ ہے اس کی, اور کمال ہے یہ. تو اس میں میرا خیال ہے ویسٹ بھی کم ہوتا ہوگا, وہ مشین کے ذریعے جو بنتا ہے اس میں ویسٹ تو کم ہوتا ہے, لیکن اس کی فنشنگ ہی جو ہے نا وہی بہت کاسٹلی ہے. ماشاءاللہ بڑا زبردست ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بہت برکت عطا فرمائے, رزق حلال عطا فرمائے اور کثیر عطا فرمائے. ناظرین, ایک تو ماشاءاللہ ان کی خوبی یہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے دینی مسائل پوچھتے رہتے ہیں کہ عبدالواحد بھائی شرعی طور پہ یہ جائز ہے, ہمارے لیے نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ مارجن بہت کم ہے. MBA میں ایک ٹرم پڑھائی جاتی ہے, عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے وہ, اور وہ یہ ہے کہ کسی نے پوچھا کہ آپ کا ایک اونٹ, آپ نے جب تجارت شروع کی تو اس وقت آپ کے پاس چند ایک کھجوریں تھیں. جب مواخات مدینہ ہوا اور مواخات مدینہ میں جو عبد الرحمن بن عوف کے دوست بنے, بھائی بنے, تو انہوں نے کہا کہ میاں میرے 2 گھر ہیں, ایک گھر تم لے لو, ایک گھر میں لے لو, میری 2 بیویاں ہیں, جس کو کہتے ہو طلاق دے دیتا ہو, تم اس سے شادی کر لو. 2 روٹیاں کھاتا تھا, ایک روٹی تم ایک میں کھاؤں گا. لیکن نہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو یہ ساری چیزیں نعمتیں مبارک کرے. مجھے یہ بتاؤ کہ مدینے کا بازار کہاں پہ ہے؟ کچھ مزدوری کی, کھجوریں ملی, کھجوروں کو جو ہے وہ انہوں نے فروخت کیا, اس کے بعد پھر نئی کھجوریں لیں, پھر فروخت کیا, کرتے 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 اللہ نے ان کے رزق میں اس قدر برکت عطا فرمائی. ایک وقت ایسا تھا کہ جب قافلہ جا رہا تھا تو قافلے کا ایک اونٹ ایک شہر کے کونے میں تھا, آخری اونٹ شہر کے دوسرے کونے میں تھا. اتنا بڑا قافلہ تھا. تو کسی نے پوچھا کہ عبد الرحمن, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ اتنا مال آپ کو عطا فرمایا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں آپ کی کیا حکمت تھی؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے کبھی ادھار مال نہیں لیا, ادھار بیچا نہیں, یعنی نقد پہ کرتا ہوں. دوسرا یہ ہے کہ میں منافع نہایت کم رکھتا ہوں, یعنی کم پروفٹ کے ساتھ سرکولیشن بڑھتی ہے, عوام الناس کو بھی فائدہ ہوتا ہے. آپ کی سرکولیشن بڑھتی ہے تو آپ کو بھی فائدہ ہوتا ہے. مثلا ایک انگوٹھی ہے, اس کے پیچھے اگر آپ 20,000 روپے کما رہے ہیں تو شاید رات تک ایک ہی انگوٹھی بکے گی, لیکن اگر ایک انگوٹھی ہے اس کے پیچھے آپ 1,000 روپے کما رہے ہیں تو رات کو 20 انگوٹھیاں بک جائیں گی. لوگوں کو بھی لینے میں آسانی ہوگی اور آپ کو بجائے یہ کہ کم نفع ہونے کے آپ کا جو سیل ہے زیادہ ہوگی اور کئی گنا زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ ایک تو یہ کہ میں نقد پہ جو ہے وہ کاروبار کرتا ہوں, دوسرا یہ کہ میں پروفٹ مارجن جو ہے وہ بہت کم رکھتا ہوں, تیسرا انہوں نے کہا کہ میں بیچا ہوا مال واپس لے لیتا ہوں, اور اس کے علاوہ بھی 1-2 چیزیں تھیں لیکن بنیادی چیزیں یہی تھیں. تو انہوں نے کہا کہ اس کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میرے مال میں برکت عطا فرمائی. تو ماشاءاللہ ہم ان کو دعا بھی دیتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے کام میں, کاروبار میں بہت برکت عطا فرمائے, آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے رہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. تو ناظرین, میں کوشش کروں گا کہ اس کے نیچے میں ان احباب کے جو ہے وہ کانٹیکٹ نمبر بھی دے دوں, اور اگر آپ اس میں انٹرسٹڈ ہوں تو آپ ان کو وزٹ بھی کر سکتے ہیں.
باقی چونکہ میں ماشاءاللہ ان کے ساتھ مل کے کام کر رہا ہوں تو اگر 21 کیرٹ کا بتائیں گے تو 21 کیرٹ ہی ہوگا، ادروائز عبدالوارث اس کا ذمہ دار ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، مددگار ہو، اور اللہ ہمیں رزق حلال اور کثیر عطا فرمائے۔ بارک اللہ فیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔